صحابی اعلان کر رہا ہے، اب یوم
میرا نبی کہے خاموش ہو جا خاموش ہو جا، تجھے کس نے کہا کہ یہ قیامت بدلنے کا دن ہے؟ جھنڈا چھین کے دوسرے کو پکڑایا اور کہا تو اعلان کر الیوم یوم المرحمہ، آج تو معاف کرنے کا دن، آج تو معاف کر دینے کا دن، اس جیسا مہربان کائنات نے اور کوئی نہیں دیکھا، اس جیسا مہربان کوئی نہیں، اس جیسا معلم کوئی نہیں، شفیق کوئی نہیں، شفیق بھی اس جیسا کوئی نہیں. کل بھی اس کی رسالت اور شریعت کا انکار ہوا، آج بھی ڈائریکٹلی تو نہیں انڈائریکٹلی اس کی شریعت اور شرعی اصولوں کا انکار ہو رہا ہے، کل بھی نہ آج بھی ہو رہا ہے، کل بھی ہوا ہو آج بھی ہو رہا ہے. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ، انکار کرنے والوں کو دھوکھا کس نے دیا؟ ان رہبروں نے، ان رہنماؤں نے جنہوں نے کتابوں میں تعریف کی اپنے ہاتھوں سے اور ذمے لگا دیا اللہ کے، ان کو گمراہ کس نے کیا؟ رہبروں نے، رہنماؤں نے جنہوں نے کتابیں گھڑی اور وہ گھڑی ہوئی کتابیں سنا سنا کر انہیں یقین دلایا، انہیں بھی یقین یہی دلایا گیا تھا، انہیں بھی یقین یہی دلایا گیا ہے تسی جنتی ہو باقی سارے جہنمی، اج بھی یہی کیا گیا ہے تسی ہوئی جنتی ہو باقی سارے جہنمی. میں نے کہا ان کے متعلق قرآن جو کہتا ہے، ان کے متعلق بھی قرآن وہی کہتا ہے، وہ بھی گمراہ ہوئے، یہ بھی گمراہ ہوئے. فیصلہ خود آپ کریے، آپ خود کیجئے گا قرآن کہنا کیا چاہتا ہے، قرآن کیا چیز بیان کرنا چاہتا ہے. ذرا سنیے گا اللہ کے قرآن کا یہ انداز کہ ان ظالموں نے انکار بھی کیا اور محسنوں کو قتل بھی کر دیا، ان ظالموں نے بھی انکار کیا اور محسنوں کو قتل کر دیا. قاتل وہ بھی تھے، قاتل یہ بھی ہیں، قاتل وہ بھی تھے، قاتل یہ بھی ہیں، انکار انہوں نے بھی کیا، انکار انہوں نے بھی کیا، حق پہ اپنے آپ کو انہوں نے بھی سمجھا، حق پہ اپنے آپ کو انہوں نے بھی سمجھا. قرآن کہتا ہے نہ ان کو حقیقت کا پتا تھا، نہ ان کو حقیقت کا پتا، نہ ان کو حقیقت کا پتا تھا، نہ ان کو حقیقت کا پتا ہے. ان الذین یکفرون بآیات اللہ، ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس بعذاب علیم. اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة وما لهم من ناصرین. محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق کا پیام لے کر آئے، حق کی دعوت لے کے آئے، حق کا پرچار کرنے کے لیے آپ نے اللہ کی وحدانیت کا علم بلند کیا، اپنی نبوت و رسالت کا اقرار کیا اور کہا یا ایھا الناس انی
رسول اللہ علیکم جمیعا اور نسل انسانی اور انسانوں کی دنیا اور انسانوں مشرق سے مغرب تک شمال سے جنوب تک تب سے اب تک اب سے قیامت تک آنے والوں سنو انی اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں میں اللہ کا پیغمبر ہوں میں اللہ کا قاصد ہوں پیغمبر ہوں نبی ہوں رسول ہوں رسالت نہیں ہے مجھے نئی شریعت لے کے آیا ہوں اگر تم رب کی رضائیں لینا چاہتے ہو اگر تم اللہ کی محبتیں مسکراہٹیں لینا چاہتے ہو اگر تم جنت کے حقدار بننا چاہتے ہو لا الہ الا اللہ اقرار کر لو کائنات کے اندر چودہ طبقوں کے اندر اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں اللہ کے سوا اور بولو تو صحیح اللہ کے سوا الہ مشکل کشا کوئی نہیں معبود کوئی نہیں مسجود کوئی نہیں ہر جگہ موجود کوئی نہیں بیٹے دینے والا بیٹیاں دینے والا عزتیں دینے والا خوشیاں دینے والا خالی چولیاں بھرنے والا تمہاری سننے والا تمہارے دل کے حالات جاننے والا لکھان کد کرنے والا لکھان لکھ کرنے والا روڑان کروڑ کرنے والا سب کچھ کرنے والا اکیلا اللہ اور کوئی نہیں اور کوئی نہیں سب عاجز ہیں سب عاجز شہنشاہ ایک بادشاہ ایک داتا ایک ہے دستگیر ایک ہے لاچپال ایک ہے حاجت روا ایک ہے مشکل کشا ایک ہے فریاد رس ایک ہے اس کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا انبیاء اولیاء اتقیاء اصفیاء علماء صلحاء اس کے پیارے ضرور ہیں لیکن یہ بھی اسی کے منگتے ہیں یہ بھی اسی کے منگتے ہیں دینے والا اکیلا یا ایھا الناس انتم الفقراء دینے والا غنی اکیلا
اللہ ہے، سب کرنے والا میرا۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں، آپ تو وہ آخری پیغمبر ہی نہیں، آپ تو وہ آخری نبی ہی نہیں، آپ جادوگر، آپ شاعر، آپ مجنون، آپ دیوانے، آپ وہ ہے ہی نہیں۔ وہ تو بنی اسرائیل سے آنے تھے، وہ تو اسحاق کی اولاد میں سے آنے تھے، آپ تو اسماعیل کی اولاد سے ہیں۔ اعتراض دیکھیے، حالانکہ قرآن کہتا ہے جانتے تھے وہ کہ سچا پیغمبر ہے محمد رسول اللہ، جانتے، چھپا لیا انہوں نے۔ کیوں چھپایا؟ قرآن کہتا ہے اپنے دڑوں کی وجہ سے، دڑے جو بنے ہوئے تھے، دڑے بنے ہوئے تھے، دڑے تو نہیں نا چھٹے جانے، یہ چھٹے جانے، نظرانے ہیں، شکرانے ہیں، اور تھالیاں دے وچ رکھ رکھ کے ہیرے سونے سوٹ شالا پیسہ سب کچھ تو تھا جو دیا جا رہا تھا، جو پیش کیا جا رہا تھا۔ وہ سمجھتے تھے کہ اگر اسے اللہ کا نبی مان لیا اور لوگوں کو اس کی نبوت کی ہم نے تصدیق کر دی کہ یہی سچا ہے تو ہم مارے جائیں گے۔ ہم اور بولتے کیوں نہیں، ہم کیا کر دیے جائیں گے؟ ہم مارے جائیں گے، ہمارے پلے کچھ نہیں رہے گا۔ نذرانے بند، شکرانے بند، سب کچھ ہم سے لے لیا جائے گا، ہمارے پلے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ لہذا عقل مندی اسی میں ہے کہ دڑ وٹ جاؤ، ایو ہی کہندے رہو اسی نہیں مندے، تو سچا ہے ہی نہیں، ہم نہیں مانتے، آپ سچے نہیں ہیں۔ قرآن کہتا ہے یہ جانتے تھے، جانتے تھے، جانتے تھے یہ کہ محمد سچا ہے، اسلام سچا ہے، میرے نبی کا ابو بکر سچا ہے، میرے نبی کا عمر سچا ہے، یہ جماعت صحابہ کی سچی جماعت ہے، یہ دین اسلام سچا بدر ہے۔ جانتے تھے لیکن انہوں نے کیوں کیا ایسا؟ ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به کر دیا، حق چھپا دیا، حق چھپا لیا۔ کتنی جرات کا کام ہے! اللہ سے دشمنی لینا کوئی آسان کام ہے؟ اور اللہ سے دشمنی لینا کوئی آسان کام ہے؟ حق چھپا دیا انہوں نے۔ اگر کوئی سادہ روح آ کے پوچھتا ان سے آپ رہنما ہیں، آپ مذہبی عالم ہیں، آپ بتائیے محمد سچا ہے کہ جھوٹا، تو یہ جان بوجھ کر کہہ دیتے نہیں نہیں یہ سچا نہیں ہے، یہ فلاں نشانی نہیں، فلاں نہیں، فلاں نہیں، فلاں نشانی نہیں، جو ہے وہ بھی پوری نہیں۔ کیوں اس طرح کرتے؟ قرآن کہتا ہے سامان بنی اپنی وڈو نہ مک جائے، اپنے تڑے نہ مک جا، حج دھرمی کی وجہ
سے ایسے کیا، زد کی وجہ سے ایسے کیا. اللہ فرماتے جانتے تھے، وہ جانتے تھے کہ یہ سچا. جب یہ آپس میں بیٹھتے تو یہاں تک تبصرے ہوتے، یار سچا تے ماننا نہ لیے، پھر ایک دوسرے کو کوستے تھے چپ کرو. محمد الرسول اللہ کے صحابہ کو کیوں دلائل دے کے خود اپنے آپ کو پھنساتے ہو؟ لیکن بتاؤ، جسے خدا غالب کرے اسے کوئی مغلوب کر سکتا ہے؟ جسے خدا غالب کر دے اسے کوئی مغلوب کر سکتا ہے؟ اور جن لوگوں نے آج اللہ کی توحید کے مقابلے میں شرک کے اڈے بنا رکھے ہیں، کیا وہ مذہبی رہنما جانتے نہیں ہیں کہ اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں؟ وہ جانتے نا کہ اس کے سوا مشکل کشا کوئی نہیں، اس کے سوا حاجت روا کوئی نہیں، اس کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اس کے سوا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. یہ نہیں جانتے؟ جانتے ہیں، جانتے ہیں، مانتے کیوں نہیں ہیں؟ قرآن کہتا ہے یشترون بھی سمنا قلیلا، سمنا قلیلا. نظرانے آتے ہیں، شکرانے آتے ہیں، کون انہیں بتائے؟ اگر تمہارے پاس کوئی آئے تو اسے قرآن کے پیچھے لگاؤ، انہیں قرآن کی دعوت دو، انہیں قرآن سمجھاؤ. جو اولیاء ہوا کرتے تھے، جو اللہ کے ولی تھے، وہ تو ساری ساری رات قرآن کا درس دیا کرتے تھے. قرآن کھلا ہوتا، مریدین کے سامنے بھی قرآن کھلا ہوتا، قرآن پڑھتے، قرآن سمجھاتے تھے، لوگوں کے عقائد قرآن کے مطابق بناتے، لوگوں کو اللہ والا بناتے تھے. آج کہاں قرآن کی مسجد، آج کہاں قرآن پڑھا جاتا ہے؟ آج تو کہا جاتا ہے لا يسمعوا لهذا القرآن، قرآن مت سنیو، قرآن مت سنیو. یہ قرآن سنیو تے میرے ساڈے جوگے نہیں رہو گے، کیونکہ قرآن تے کرتا ہے گل سیدھی سیدھی، ایک دونی دونی تے دو دونی چار. قرآن تو کہتا ہے کہ میرا پیغمبر ان سے کہے کہ تمہیں رب کے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. نحنو اقرب الی من حبل الورید، اتنی شاہ رب نیڑے نہیں جتنا رب نیڑے. اذا سالک عبادی امی فانی قریب، ادی راتی اٹھ چانن وچ منگ، اندھیرے وچ منگ، رش وچ منگ، تنہائی میں ہو، خوشی میں ہو، غمی میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو اسے پکار تو صحیح، پکارنا تیرا کام ہے، جولیاں بھر بھر دینا اللہ کا کام ہے. پکارے تو صحیح، کوئی اسے بلائے تو صحیح، لیکن بات ایک ذہن میں رکھ لو. وہ کہتا ہے فضل اللہ مخلصینا، مینو بلانا ہوئے تے اخلاص شرط ہے، اخلاص شرط ہے، پھر کسی اور دروازے پہ ہاتھ نہیں رکھنا، پھر کسی اور دروازے پہ ہاتھ نہیں رکھنا. مجھے بلانے لگے ہو سارے در چھوڑ دو، میرے در پہ آؤ، مجھ سے بات کرو، مجھ سے مانگو. میں رب نہیں سنتا تو پھر کوئی نہیں سنتا. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، تو دکھی ہے، پریشان ہے، مصیبت دا ماریا ہویا، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ، تیری حالت اضطراری ہے، تو سب کے پاس گیا، سب نے تجھے ٹھکرا دیا. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، میں تیری نہ سنوں تو پھر کہنا، میں تیری نہ سنوں تو پھر کہنا. اس حالت اضطراری
مجھے پکار، مجھے بتا، رب کعبہ کی قسم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور لوگوں میرے رب نے مجھ سے وعدہ کر لیا، میری عمر کا 80 سال کا بوڑھا بھی تنہائی میں تھتھراتی زبان سے، کانپتے ہاتھوں سے میرے رب کو پکارے گا، معافی مانگے گا، یہ ہاتھ کانپتے ہوئے بعد میں نیچے آئیں گے، میرا رب پہلے معاف کر دے، پہلے معاف کر دے، اسے کوئی پکارے تو صحیح، اسے کوئی پکارے تو صحیح، ہم نے دونوں جگہوں پہ ہاتھ رکھا ہوگا، ایک پاسے اللہ کو دعا، دوجے پاسے نظراں کدھر اور بھی، خیال کدھر اور بھی، یا اللہ کا سہدار چاہیتا ہے، یا اللہ ضرورت ہے، یہ دیر دیکھ چلتا ہے پیا، جی اللہ نہ دیتا تے شیخ گفتار کو ملنا مانگے، تلق اسے نال بھی چنگا ہے، تے انج اللہ نہیں دیتا چاہیتا، انج اللہ کہندا جے میرے کولوں منگنا ہی تے پھر دے گا پان، پھر یک جائی پان ہر جائی نہ پان، یک جائی پر یک جائی، پالتو کتا دیکھا کبھی، پالتو کتا مالک دا بوا نہیں چھڈتا، کی چھڈدا ہے او بولو تو سہی، ادھی لبے تامی اوتھے، پوری لبے تامی اوتھے، جے دو دن نہ لبے تے تامی اوتھے، جے رچ کے لبے تے تامی اوتھے، تے جے ساتھ مالک دا بوا چھڈ دے تے لوکی آندے نے فیر مار دیو، پاگل ہو گیا جے، اے مالک نوں نہیں پیا پچھاندا، اے کتا ہلکا ہو گیا ہے، ہن در در تے جا کے پیا پھونکدا ہے، اینوں زندہ رہن دا حق کوئی نہیں، اور کتا مالک کا در چھوڑ دے اس کی سزا سزائے موت ہے، جے بندہ اپنے رب دا در چھڈ دے، اے دا اے مطلب نہیں کہ شاہیاں نے مار دیو، مثال دے رہا ہوں، کتا اپنے مالک کا دروازہ نہیں چھوڑتا، اللہ کہتا ہے یا ایھا الانسان، او انسان، او انسان، ما غرک برب دل کریم، تیرا رب تے بڑا ہی کریم، اسے بارے میں جو غلط فہمیاں میں تیرے کس پا دیتا ہے، کس نے ڈال دیا تمہیں، آؤ قرآن کی طرف آؤ، قرآن سیکھو، آج سب سے بڑا رہنما قرآن ہے، سب سے بڑا حامی قرآن ہے، قرآن چھوڑ کر نہ ہدایت مل سکتی ہے، نہ راہ مل سکتی ہے، نہ کامیابی مل سکتی ہے، نہ دنیا بہتر ہو سکتی ہے، نہ آخرت بہتر ہو سکتی ہے، اگر چاہتے ہو دنیا آخرت بہتر ہو جائے تو آؤ قرآن سیکھو، ہماری ایک ہی دعوت ہے، آؤ قرآن سیکھو، آؤ قرآن سیکھو، آؤ قرآن سیکھو، میں منتا کر چکی نے ہاتھ بن بن کے آخیا ہے، وہ ہفتے وچ کوئی ایک دن رکھ لو، ہفتہ اتوار پیر منگل بدھ جمعرات کوئی ایک دن رکھ لو، یا ایک رکوع ترجمے نال قرآن سن، تفسیر تے قرآن سن لیا کرو، ایک رکوع ہفتے وچ ایک واری آؤ سن لو، لیکن تیار کوئی نہیں ہوئے، آؤ سٹال لگا دیں، 5 ایکڑ جگہ لئیے، سٹال لا دئیے فری، کوئی کرایہ نہیں، تے 5,000 روپیہ بھی دیاں گے، جدھر کوئی ٹورن نہیں نہ ہوندا اونے بھی آکھنا میرا بک تے کر لئیو، میرا تے بک کر دو، او بابا جی تہاڈے کول تے گڑیا نہیں پیجدا، خیر ہے اوتھے کسے منڈے نوں باہ دیا، دنیا دا نفع ہے نا، خدا کی قسم قیامت کے دن یہ باتیں ہوں گی، ہوں گی یہ باتیں، یہ باتیں ہوں گی، یہ باتیں ہوں گی، اور سوائے حسرت کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، سوائے حسرت کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا،
کل قیامت کے دن جب سامنے آئے گی عدل، یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا، یوں کیا سامنے ریلے چلی ہوئی ہے، نیکی سامنے یوں کر کے چلی ہوئی ہے، فلاں ابن فلاں کا یہ نیک عمل ہے، یہ نیک عمل، یہ نیک عمل، یہ نیک عمل، وما ملت من سوء اسی کے ساتھ جب برائی چلے گی، بدی آئے گی ایس جگہ پہ، تو قرآن نو چھڑ دیتا، دنیا نو پھڑ لیا، قرآن کہتا ہے تبتلوا بینہا وبینہ امدا بعیدا، حد چک مار مار کے وٹے گا، متھے اتنے حد مار مار پٹے گا، آگے گا ہائے کاش، ہائے کاش، لو ان بینہا وبینہ اس برائی میری نو میرے کو دور کر دیتا جاوے، یا مینو میتھو دور کر دیتا جاوے، بینہا وبینہ امدن بعیدا، ساڈے دوواں دے درمیان بڑا لمبا فاصلہ ہونا چاہیدا ہے، اے زندگ میرے کو ویکھی نہیں پی جاندی، اے ذلالت ویکھی نہیں پی جاندی، اے ذلت نہیں ویکھی جاندی، اللہ کے رسنا وے او سنا کوئی ہیلو جت پیش کر، ٹائم تے سی نا، جوانی نن گئی، بڑھاپا چڑھ آیا، پھر بڑھاپا نگتا رہا، جوانی چڑھتی رہی، جی کلیم جوان ہو گیا تو، لیکن تو میرا قرآن نہیں سکھیا، نہیں پڑھیا، نہیں سمجھیا، ایک بار بھی نہیں سمجھیا، کتنے عجیب مسلمان ہے ہم، 40-50 سال کا ہو گیا قرآن پورا سنیا نہیں سمجھیا نہیں، آخر جی نہیں میں تو ناظرہ ہی نہیں پڑھیا، کدھر گزار دی زندگی، 40-50 سالوں میں تم نے قرآن سنا ہی نہیں، پورا قرآن سمجھا ہی نہیں، پورا قرآن نہیں سنا، کیا جواب ہے اس بات کا، اس بات کا کیا جواب ہے؟ دکاندار تو چنگا سیں، سیاسی تو چنگا سیں، ماسٹر تو چنگا سیں، وکیل تو چنگا سیں، صحافی چنگا سیں، تو بزنس مین چنگا سیں، تو پراپرٹی کا کام چنگا کر رہی سیں، وہ سارے کام کیتے نہیں تے چنگے کیتے نہیں، تے قرآن سیکھیا ہی کوئی نہیں، قرآن نہیں سیکھا، لے تو میں لکھنا سے میں نے قرآن لوگوں کے لیے نازل کیا، انہیں کھول کے سنا میرا پیغمبر، نبی نے تو سنایا، بعد میں آنے والوں نے سیکھا سنایا، اور تم نے سیکھا ہی، چلو کو نہ سنائیو کم از کم سن دے لگو نا، میں نے 10 وستہ گزارشیں کی، پھر کرتا ہوں، غلطیاں ہم میں بھی ہیں، کمیاں ہم میں بھی ہیں، کوتاہیاں ہم میں بھی ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ آ جاؤ، پھر بھی مل بیٹھتے ہیں، قرآن کی باتیں کرتے ہیں، پھر بھی جو آتا ہے سن لو، جو آتا ہے سمجھ لو، پھر بھی قرآن کو سیکھ لو، ایسا نہ ہو کہ سوائے حسرت کے کچھ بھی نہ کرنے پڑے، تم جس عزت کے پیچھے بھاگ رہے ہو، جس عہدوں کے پیچھے بھاگ رہے ہو، وہ اعلان کر کے کہتا ہے قل اللہم مالک الملک، قل
اپنے ہونٹوں کو حرکت دے میرا بات پیغمبر گل کہنے اللہم مالک الملک او کائنات کے بادشاہ او بادشاہوں کے بادشاہ بادشاہی تو حقیقی تیری ہے بادشاہی تو حقیقی تیری ہے تو تل ملک منتشا جنوں چاہے دے رہے تنزع الملک منتشا جنہ کو چاہے کھس لے وتعز منتشا جنوں اونچا عزت دے وے وتذل منتشا جنوں چاہے ذلیل کرے تیرے پوچھن والا کوئی نہیں کیوں اس واسطے کہ بیا دی گل خیر ہر قسم دی بلائی ہر قسم دی خیر کدے ہاتھ چے اللہ دے ہاتھ چے اللہ دے ہاتھ چے اللہ کہندا خیرا میرے کول نے تو نسدا بھجنا پھرنا کدی کدرے تے کدی کدرے کدی آنا میری دکان دا ٹائم ہے کدی آنا میرے پرانے کام دا ٹائم ہے ٹائم نہیں لگدا ٹائم نہیں لگدا او دکان کی کرنی آ آخر روزی کمانی ہے او آندا اچھا من الذی یرزقکم ان امسک رزقہ میں جے روزی بند کر دیاں تے ہے کوئی تینوں کوئی چنا ایک دانا بھی دے وے اے تے میں دینا تے جے تو میرے قرآن علامے تے میں روک لواں گا وَيَرْ سُوْقُهُ مِنْ حَيْسُ لَا يَحْتَ سِبْ وہاں وہاں سے دوں گا جہاں تیرا وہم و گمان بھی کام نہیں کرے گا اعتماد تے کرنا اعتماد تو کر سیکھ تو صحیح سمجھ تو صحیح آج یہ کہنا کہ بڑا آسان تے بڑا مزیدار ہے ہیں اے شاعراں نو آکھیو ٹائم پورا ہے تے چھڈ دے اپ تو تے دوست وی چڑھ جاندی ہے تے اس طرح پھر کام بڑے ایک سوکھا ہے اے کوئی نہیں اج تک کسے آکھیا اے انہاں نو آکھیو سانوں کو ٹائم دیو او سانوں پڑھا دیو او سانوں قران سمجھا دیو او ساڈے واسطے کو ٹائم بناؤ تو ساڈی کلاس بناؤ روٹین بنی ہے روٹین جو بنی ہے روٹی ہزم نہیں ہوتی اللہ کرے وہ فنڈ ہزم ہو جائے اتو دی روٹی اوکھی ہے سگریٹ تو بغیر ہزم نہیں ہوتی قرآن میں اللہ کہتے ہیں بڑے حوصلے ہیں تمہارے کہ تم اپنے لیے عذاب کو پسند کر رہے ہو اور جہنم کا فیصلہ کر لیا گے بڑے حوصلے نے تمہارے برداشت کر لو گے اللہ کے پتہ نہیں کی قرآن چند نے سنیے تو پتہ چلتا ہے جب اللہ سنے ہی نہ سنے ہی نہ یا کہ ماں سمے نہ بے ہاتھ ربا میں نے نہیں سنیا میں نے تو نہیں سنا کیا تم نے قرآن میں کہا کس انداز میں اللہ تم نے بات کی ہے میں نے تو نہیں سنا اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ جن کی باتوں میں تو آیا تھا جنہوں نے قرآن کو چھپایا صرف پیسے کمانے کے لیے انہوں نے بھی قرآن کو چھپایا تورات انجیل کے دلائل کو چھپایا پیسے کمانے کے لیے آپ لوگوں نے بھی قرآن نہیں پڑھا ان کے پیچھے ہی لگ گئے جدوں پڑھے ہی نہیں تے کوستیاں رہنا کوستیاں رہنا اور یہ بات تو عام بن چکی ہے عام عام بات بن چکی ہے سب سے آسان بی اے کیا ہوا ہے ایم اے کیا ہوا ہے لیکن دین کا پتہ کوئی نہیں سب سے آسان کام ہے تنقید کرنا اے مولویاں کام بڑے خراب کیتے انتشار پائے دسو کی سنیے کی نہ سنیا یاد رکھنا مرنے کے بعد یہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا اللہ نے سب کو عقل دی شعور دیا
وہاں تو تم سے یہ پوچھا جائے گا کہ تم نے قرآن کیوں نہیں سیکھا، کیوں نہیں پڑھا؟ میں اللہ نے تو قرآن میں کہا تھا اگر شریعت کی کسی بات میں اختلاف ہو تو آؤ قرآن کی طرف اور سنت رسول کی طرف، نہ تمہیں قرآن کا پتا تھا نہ سنت رسول کا پتا تھا، کیوں نہیں سیکھا؟ جن لوگوں نے قرآن نہیں سیکھا، جان بوجھ کر نہیں سیکھا، ٹائم نہیں نکالا اور اسی بات پہ اتفاق کیا کہ جیوے چلنے پہ ان کی ٹھیک ہے، بخشنا ہویا تے بخش چھڑے گا، نہ بخشنا ہویا تے ویکھی جاوے گی، یا جنہوں نے قرآن کی باتوں کو چھپا کر اپنی طرف سے معاملات گھڑ کے لوگوں کو گمراہ کیا، سنیے گا، ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، اللہ کہتا میں قیامت والے دن گل نہیں جو کرنی والے، ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، جو دین کا طالب علم بن کر زندہ رہا جب پتا چلا تب ہی شروع کر لی اسٹرگل، تب ہی شروع کر لیا، ایک ایک دو دو آیتیں، تین تین پانچ پانچ، دس دس آیتیں، ایک ایک رکوع روزانہ سیکھا پڑا، شروع کر لو زندگی کے کسی حصے میں بھی ہو، یا اللہ پچھلیاں معافیاں دے دے، اگو سیکھنے ہیں جی سیکھنے ہیں، جی سیکھتے ہیں سیکھتے ہیں موت آ گئی، اللہ کے نبی نے فرمایا قرآن کے طالب علم سے تو اللہ حساب بھی نہیں دے گا، قرآن کے طالب علم سے حساب نہیں ہوگا، اور قرآن کے طالب علم کی عمر کی قید کوئی نہیں ہے، 70 سال کا بابا سیکھے سمجھنا شروع کر دے، اسی محنت میں اگر موت آ گئی، اس سے کوئی بڑا سودا مل سکتا ہے؟ کوئی بڑا انعام ہو سکتا ہے کہ اللہ بخش دے، اور مل سکتا ہے کہ اللہ بخش دے؟ اور جس نے جان بوجھ کر اس بات کو نظر انداز کر دیا کہ ہمیں سیکھنے کا اب کوئی شوق نہیں ہے، میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، تو یہ انڈائریکٹلی قرآن کی اس نعمت کو چٹلا رہا ہے اور پسے پشت ڈال رہا ہے، اللہ فرماتا ہے وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جنہوں نے کفران نعمت کی ہے یا نعمت کی نقدری کسی بھی رنگ میں کی ہے، قیامت کے دن ان سے اللہ کلام نہیں کرے، انہیں بات بھی نہیں کرے گا، اس لیے قرآن کو سیکھو، قرآن کو سمجھو، قرآن پر عمل کرنے کے لیے، قرآن پر ہم، میں اور آپ کہتے ہیں مولا اہدنا الصراط المستقیم، سیدھی راہ دکھا، اس راہ پہ ہمیں پکا رکھ، رات ایدے بیچے وہ اسی لبنے ہی نہیں چاہتے، سیدھی راہ حاصل کرنے کے لیے قرآن پڑھنا پڑے گا کہ نہیں، سیکھنا پڑے گا کہ نہیں، بولتے کیوں نہیں، قرآن سیکھنا پڑے گا کہ نہیں، یہ سننا پڑے گا کہ نہیں، سمجھنا پڑے گا کہ نہیں، ہم نے سیدھی راہ کا اللہ سے سوال تو کر دیا، اس نے سیدھی راہ کے لیے ہی تو قرآن بھیجا ہے، وہ ہم پڑھتے نہیں، وہ ہم سمجھتے نہیں، وہ ہم سنتے نہیں، اس کا شوق نہیں پالتے، تو کیسے ملے گی سیدھی راہ؟ اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے اور ہمیں قرآن سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔